ذكر امت میرا تو کرو تیرے ذکر امت میرا تو کرو تیرے عزیوں کے گناہوں کو دھو تیرے عزیوں کے گناہوں کو دھو تیرے تم پہ قربان جاؤں میرے محجبی تم پہ ہر دم بھرو تاجدارِ حرم اے شہنشاہِ دی تم پہ ہر دم کرو درود و سلام ہو نگاہِ کرم اے شہنشاہِ دی تم پہ ہر دم کرو العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا وارحم جميع المسلمين. ربنا أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ارحم الإسلام والمسلمين. اللهم ارزق الإسلام والمسلمين يا أرحم الراحمين. إلى العالمين مولاي كريم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم. آج کے مبارک دن کے صدقہ و طفیل آج تیرے محبوب کی بارگاہ میں پڑھے جانے والے درود و سلام حدیث و سلام کے صدقہ و طفیل یا اللہ ان کی تعریف و توصیف و ثنا و مدح کی طفیل ان کے فضائل و مراتب اور عظمت و شانوں کی طفیل مالک مولا یا رحمان یا رحیم ہماری مغفرت فرما. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. مالک مولا یا رحمان ہمارے درجات بلند فرما. اے اللہ ہماری ہمتیں بلند فرما. اے اللہ یا رحمان آج کے دن کی برکتوں سے مالا مال فرما. یار محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی برکتوں سے مالا مال فرما. الہ العالمین مولا کریم یا ارحم الراحمین عالم اسلام کی تائید و نصرت فرما. اے اللہ عالم اسلام کو فتح و نصرت عطا فرما. غلبہ و استحکام عطا فرما. مالک مولا مطلق حق اہل سنت و جماعت کو غلبہ و استحکام عطا فرما. مالک مولا یا رحمان مطلق حق کو یا اللہ یا رحمان غالب غلبہ عطا فرما. اس کو استحکام عطا فرما. یا اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عظمت شان کے گنگانے والوں کو فتح و نصرت و غلبہ عطا فرما. اے اللہ درود و سلام پڑھنے والوں کو غلبہ و فتح و نصرت عطا فرما. اے اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم چاہنے والوں کو غلبہ و نصرت عطا فرما. اے مالک مولا ہماری مشکلیں آسان فرما. ہماری پریشانیاں دور فرما. ہماری تکلیفیں دور فرما. اے اللہ پیارے محبوب کے صدقہ و طفیل ان کے قدموں کے صدقہ و طفیل ہمارے مسائل حل فرما. اے اللہ رحمان رکاوٹیں دور فرما. الہ العالمین ہماری عبادتیں قبول فرما. ہماری دعائیں قبول فرما. مالک مولا ہمیں صبر اور ہمت عطا فرما. ہمیں شکر کی نعمت عطا فرما. اے اللہ اپنی بارگاہ میں خشوع و خضوع عطا فرما. مالک مولا ہمارے دین و ایمان کی حفاظت فرما. ہر قسم کے فتنہ اور سازشوں سے محفوظ فرما. الہی جامع مسجد مدنی اور جامع انوار القرآن کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. یہاں کے ماحول کو برکت عطا فرما. یا اللہ ہمارے معاونین مخلصین سب کو برکت عطا فرما. ہمارے اساتذہ ہمارے مشائخ ہمارے طلبہ ہمارے عوام سب کو برکت عطا فرما. یا اللہ یا رحمان اپنی تائید و نصرت عطا فرما. ہمارے استاد محترم علامہ حسن حقانی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو
یا اللہ اپنی مغفرتیں بخششیں عطا فرما، اس کے درجات بلند فرما، انہیں جنت الفردوس کا اعلیٰ مقام عطا فرما، ہمارے تمام مرحومین کو اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما. الہی جتنے حاضرین ہیں یا اللہ سب کی دین دنیاوی مشکلیں آسان فرما، سب کی نیک کے جائز تمنائیں مرادیں پوری فرما. مالک مولا جس طرح آج ہم تیرے محبوب کی محبت میں یہاں جمع ہوئے، کل قیامت کے دن بھی ہمیں اپنے محبوب کی چادر شفاعت میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرما. اللہ اپنے محبوب کی برکتوں کے سائے میں اکٹھا رہنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ یا رحمان، اسی محبت سے ہمیں زندگی اسی پہ موت عطا فرما. اے اللہ ہمارے کام آسان بنا. یا اللہ ہماری اور عالم اسلام کی حفاظت فرما. یا اللہ ان عمل کی ترقی عطا فرما. یا اللہ ہمیں دن دونی راتوں میں ترقی عطا فرما. اغفر وارحم انت خیر الراحمین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.